بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا السماء انشقت جب آسمان پھٹ جائے گا. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور اپنے پروردگار کا فرمان بجا لائے گا اور اسے واجب بھی یہی ہے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور جب زمین ہموار کر دی جائے گی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ اور جو کچھ اس میں ہے اسے نکال کر باہر ڈال دے گی اور بالکل خالی ہو جائے گی. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ اور اپنے پروردگار کے ارشاد کی تعمیل کرے گی اور اس کو لازم بھی یہی ہے تو قیامت قائم ہو جائے گی. یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ اے انسان تو اپنے پروردگار کی طرف پہنچنے میں خوب کوشش کرتا ہے سو اس سے جا ملے گا. فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ تو جس کا نام آئے اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا اس سے حساب آسان لیا جائے گا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا اور وہ اپنے گھر والوں میں خوش خوش آئے گا. وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ اور جس کا نام آیا اعمال اس کی پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وہ موت کو پکارے گا. وَيَصْلَى سَعِيرًا اور دوزخ میں داخل ہوگا. إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا یہ اپنے اہل و عیال میں مست رہتا تھا. إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ اور خیال کرتا تھا کہ اللہ کی طرف پھر کر نہ جائے گا. أَلَا إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا ہاں ہاں اس کا پروردگار اس کو دیکھ رہا تھا. فلا اقسم بالشفق ہمیں شام کی سرخی کی قسم. واللیل وما وسق اور رات کی اور جن چیزوں کو وہ اکٹھا کر لیتی ہے ان کی. القمر اذا اتسق اور چاند کی جب کامل ہو جائے گا. لتركبن طبقا عن طبق کہ تم درجہ درجہ رتبہ اعلیٰ پر چڑھو گے. ما لہم لا یؤمنون تو ان لوگوں کو کیا ہوا ہے کہ ایمان نہیں لاتے. اذا قرئ علیہم القرآن لا یسجدون اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے. بل الذین کفروا یکذبون بلکہ کافر جھٹلاتے ہیں. واللہ اعلم بما یوعون اور اللہ ان باتوں کو جو یہ اپنے دلوں میں چھپاتے ہیں خوب جانتا ہے. بشرہم بعذاب علیم تو ان کو دکھ دینے والے عذاب کی خبر سنا دو. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ ہاں جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا اجر ہے.